अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ टॉक। मैं हूं यशमीन जमाल। नाज़रीन, आईन पाकिस्तान के आर्टिकल 62(1)(f) के तहत किसी रुकन असेंबली की ना अहली ताहयात होगी या फिर इलेक्शन एक्ट 2017 की तरमीम करदा हद के तहत महज 5 साल होगी। आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईजा की सरबराही में 7 रुकनी लार्जर बेंच ने इस मामले पर केस की समाअत की। समाअत के आगाज पर अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि आर्टिकल 62(1)(f) के तहत नाअहली की सजा 5 साल करने की कानून साजी की हम हिमायत कर रहे हैं। अटॉर्नी जनरल का सुप्रीम कोर्ट के 62(1)(f) की तशरीह के फैसले पर नजरसानी की इस्तदा करते हुए कहना था कि ताहयात नाअहली के फैसले पर नजरसानी होनी चाहिए। दौरान समाअत चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने इस्तफसार किया कि क्या किसी ने इलेक्शन एक्ट 2017 को किसी भी अदालत में चैलेंज किया है। दरखास्त गुजार के वकील ने अदालत को बताया कि इलेक्शन एक्ट 2017 की तरमीम को किसी ने किसी भी अदालत में चैलेंज नहीं किया। इस मौके पर अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने अदालत के रूबरू आइन का आर्टिकल 62 और 63 पढ़कर भी सुनाया, जिस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा ने रिमार्क्स दिए कि कुछ शिकें जो हकायक से मुताल्लिक हैं वो आसान हैं, जबकि कुछ शिकें मुश्किल हैं, जैसे कि अच्छा इखलाक और इस्लामी तालीमात का अच्छा इल्म रखना। न जाने कितने लोग ये टेस्ट पास कर सकते हैं। चीफ जस्टिस पाकिस्तान का मजीद कहना था, अगर इलेक्शन एक्ट की तरमीम को चैलेंज नहीं किया गया तो पुराने फैसले को छेड़े बगैर इस तरमीम को तस्लीम कर लेते हैं, जिस पर अटॉर्नी जनरल ने अदालत में मौक़िफ़ इख्तियार किया कि इससे यह तासुर जाएगा कि एक कानून से सुप्रीम कोर्ट के फैसले को ओवरराइड कर दिया गया है। दौरान समाअत चीफ जस्टिस मंसूर अली ने रिमार्क्स दिए कि सवाल यह भी पैदा होता है कि क्या ज़ेली आईनी कानून साजी से आइन में रद्दोबदल किया जा सकता है। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि क्या कोई शख्स हल्फिया तौर पर कह सकता है कि वो अच्छे किरदार का मालिक है। अगर 2002 में कायदे आज़म होते तो वो भी आज नाअहल हो जाते। जस्टिस मंसूर अली शाह ने रिमार्क्स दिए कि झूठ बोलने पर सजा ताहयात है, जबकि कत्ल या गद्दारी पर सजा महदूद, और ऐसा करने वाला शख्स इलेक्शन भी लड़ सकता है। ये बात समझ से बालातर है। बाद अज़ां अदालत की जानिब से केस की समाअत 4 जनवरी तक मुलतवी कर दी गई। आज की अदालती समाअत से हमें ऐसा तासुर मिला जैसे अदालत झूठ बोलने को एक अदना सा अमल गर्दान रही है और झूठ बोलने पर ताहयात नाअहली की सजा को इंतहाई सख्त तस्वुर कर रही है। हालांकि झूठ के हवाले से हमारे मजहब की भी अगर बात करें तो सख्त अहकामात हैं। इंसान के बुरे अखलाक में सबसे बुरी और काबिल मजम्मत चीज कज़्ब यानी झूठ है। झूठ एक ऐसी बुराई है जो ना सिर्फ अफराद के लिए नुकसानदेह है बल्कि खानदान और माशरे में भी फसाद जो है वो बपा करती है। झूठ हर किस्म की कौली अमली बुराइयों की जड़ है। तो थोड़ा सा बात करेंगे कि ये जो इसको थोड़ा सा सम किया गया या इसको लेकर आया गया इस पॉइंट के ऊपर कि क्या झूठ की वजह से ये इतनी बड़ी सजा बनती है कि नहीं बनती, थोड़ा सा इस पर भी बात करेंगे। आज के दिन की जो दीगर कार्रवाई है उस पर भी बात करेंगे। पाकिस्तान में इस वक्त वैसे भी इलेक्शन से जुड़े भी बहुत से ऐसे मामला हैं जिन पर बात हम करेंगे आज के इस प्रोग्राम में। हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियोज में मौजूद है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से सेनेटर शहादत अवान ने हमें ज्वाइन किया। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत शुक्रिया आपका आपके वक्त के लिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से तैमूर झगड़ा साहब हमारे साथ मौजूद है, बहुत शुक्रिया सर आपका भी आपके वक्त के लिए। और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से खेल दास कोहिस्तानी साहब ने हमें ज्वाइन किया, सर बहुत शुक्रिया आपका भी आपके वक्त के लिए। मैं सबसे पहले सेंटर साहब अगर आप इसे गुफ्तगू का आगाज कर लूँ, क्योंकि आप गालिबन आज समाअत का हिस्सा भी थे, आप वहाँ पर मौजूद थे। सर एनवायरनमेंट अदालत के अंदर ताहयात नाअहली, आपकी रीडिंग और असेसमेंट क्या है कि इस वक्त उसको आला अदलिया कैसे देख रही है। और ये जो एक नुकता मैंने उठाया कि ऐसा लगा कि शायद ये कहने की कोशिश की गई कि झूठ बोलना इतना बड़ा मसला भी नहीं है। देखिए मैडम, आपने इंट्रो में तो तकरीबन जो आज की प्रोसीडिंग्स हैं वो सारे की सारी आपने बता दी हैं, बयान कर दी हैं। मैं समझता हूँ उसमें कोई चीज़ आपने छोड़ी नहीं। लेकिन अभी बात ये है कि अदालत की जो प्रोसीडिंग्स हैं वो तशना है, लेकिन जो क्वेश्चन है वो आपके सामने है कि बेसिक ये इशू कब से शुरू हुआ। जब से ये लाइफ टाइम जो है डिस्क्वालिफिकेशन शुरू हुई, मीर बादशाह कैसरानी का केस जो है बलूचिस्तान का एक पेंडिंग था, उस केस की वजह से ये एक इशू चल रहा था कि ये सिलसिला जो है ये कब तक किसी मंतकी अंजाम पर इसको पहुंचना चाहिए। तो अभी नए CGP साहब जो आए हैं, जो कि मुल्क के लिए मैं समझता हूँ एक रहमत है, उन्होंने इस किस्म के तमाम जो केसेस थे उन सबको एक जगह यकजा करके कहा कि सब लोगों को सुन लें, ताकि ये मसला हमेशा के लिए जो है ना इसका कम से कम फैसला हो जाए। उसके ऊपर आज जो प्रोसीडिंग्स शुरू हुई हैं वो डेफिनेटली है। लेकिन एक बात इसमें क्या है कि लाइव जो अगर आप देखें आर्टिकल 62, 63 वो ये बताता है कि क्वालिफ़िकेशन क्या होगी मेंबर के लिए और डिसक्वालिफ़िकेशन क्या होगी। लेकिन क्वालिफ़िकेशन की जो मुद्दत है वो आइन में डिफ़ाइन नहीं है। और ये 2017 में इलेक्शन एक्ट जो है 2023 में इलेक्शन एक्ट 2017 के अंदर जो है कुछ अमेंडमेंट्स की गई जो सेक्शन 57 में 232 में की गई। जो 232 का जो 2 है उसमें यह कर दिया गया कि चूँकि हमने ये कहा कि नॉटविथस्टैंडिंग एनीथिंग कंटेन्ड इन दी कॉन्स्टिट्यूशन और जो कुछ भी है कि अगर कोई चीज़ कहीं और पे है तो ये जो डिस्क्वालिफिकेशन होगी ये 5 साल के लिए होगी।
اور اس کو جس طریقے سے آپ نے اپنے انٹرویو میں بھی کہا, آج کورٹ نے بھی آبزرو کیا کہ اس ہماری جو امینڈمنٹ تھی اس امینڈمنٹ کو کہیں پہ کسی پارٹی نے بھی آج تک چیلنج نہیں کیا, اور نہ کرنے کی صورتحال میں اب یہ مسئلہ ہے. اس میں جو ایگریوڈ لوگ ہیں وہ بھی کورٹ کے سامنے ہیں. آج مخدوم علی خان صاحب بھی کسی کو ریپرزینٹ کر رہے تھے. تقریباً وہ لوگ جو اس سے متاثر ہوئے ہیں وہ سارے کے سارے لوگ کورٹ کے سامنے تھے. کورٹ نے آج یہ بھی کہا ہے کہ ہم کورٹ کے لیے, کورٹ کی اعانت کے لیے مائکس جو ہیں وہ بھی اپوائنٹ کریں گے. لیکن لگتا یہ تھا جو آبزرویشنز تھیں, بعض دفعہ ہوتا یہ ہے کہ آبزرویشنز کچھ ہوتی ہیں اور وہ سننے کے بعد جو ججز کا مائنڈ جو چینج ہو جاتا ہے, فیصلہ وہ پہلے سے کن چکے. عموماً عدلیہ کوئی اپنا مائنڈ بنا کے بیٹھتی ہی نہیں ہے, لیکن اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ صورتحال ججز جو ہیں نا, لیونگ آدمی کبھی بھی اپنا مائنڈ چینج کر سکتے ہیں. اور ہمارے آنریبل ججز کی یہ خصوصیت ہے کہ وہ آرگومنٹ سننے کے بعد جو ہے وہ کسی نہ کسی ایک فریق کے ساتھ جو ہے وہ چل پڑتے ہیں. لیکن عام جو تاثر گیا ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ایک آدمی سپوز اگر اس کو آپ نے ڈسکوالیفائی کیا ہے اور ڈسکوالیفائی آپ نے جس بیسس کے اوپر کیا اس سے وہ ایگزونریٹ ہو گیا, اسے اگر وہ پہلے آپ دیکھیں کہ جس طریقے سے نیب آرڈیننس میں اگر کسی کو سزا ہوتی ہے اس کے ساتھ ڈسکوالیفیکیشن, اور ڈسکوالیفیکیشن کے بعد بندہ اپیل میں گیا, اپیل میں اگر اس کی سزا ختم ہوگی تو آپ ڈسکوالیفیکیشن کو کیسے کنٹینیو کر سکتے ہیں. تو یہی صورتحال یہ ہے کہ اب لوگ کہتے ہیں کہ بھائی بات یہ ہے کہ یہ ایک الگ سے ایک ڈکلریشن ہے, ایک چیز ہے, اور وہ آپ اس کے اوپر کسی کو لائف ٹائم بار جو ہے وہ کیسے کر دیتے ہیں. تو لگتا یہ ہے, لگتا جو مجھے نظر آتا ہے کہ آخر یہی ہوگا جو لیجسلیشن پارلیمان نے کی ہے, کیونکہ عموماً وہ پریویل کرے گی, وہ پریویل تو لیگلی تو اس کو کرنا چاہیے کیونکہ پارلیمنٹ سپریم ہے. ایون کہ آنریبل سپریم کورٹ جو کریشن ہے وہ آئین پاکستان کی کریشن ہے, تو پارلیمان جو ہے ڈیفینیٹلی جو بنائے گا. اور کورٹ آپ نے ایک دو پہلے ججمنٹس میں یہ آبزرویشن دے چکی ہے کہ ہر ادارے کی عزت کرنی چاہیے, اور قانون بنانا جو ہے وہ پارلیمان کا. کیونکہ یہ ظاہر ہے اس ایشو کو ہم بہت زیادہ اسپیسیفکلی نواز شریف صاحب کی وجہ سے اس ایشو کی ایک بہت زیادہ ایکسٹرا ہائپ بھی ہے. جھگڑا صاحب گفتگو میں آپ کو شامل کر لوں. سر, ایک تو آج کے دن کی پروسیڈنگز آپ نے کچھ دیکھی ہوں گی, کیا تاحیات نااہلی والا جو معاملہ ہے اس میں الیکشن ایکٹ کی ترمیم کو پریویل کرنا چاہیے, اس پہ آپ کی اگر کوئی اوپینین ہے ضرور دیجیے گا. لیکن ایک سوال جو اس پورے معاملے سے جڑا ہوا بار بار اٹھایا جا رہا ہے وہ یہ کہ ابھی تک عدالت کی طرف سے کوئی وضاحت کے ساتھ یہ نہیں کہا گیا کہ کیا وہ ترمیم سٹینڈ کرے گی یا نہیں کرے گی. لیکن نواز شریف صاحب جو ہے وہ آلریڈی اپنے کاغذات جمع بھی کرا چکے ہیں, وہ اپروو بھی ہو چکے ہیں, فیصلہ بھی آیا نہیں ہے. تو اس معاملے کو کیسے دیکھتے ہیں؟ نہیں, میرے خیال میں تو نواز شریف کو نہ صرف الیکشن لڑنے کا موقع ملنا چاہیے, اور میرے خیال میں یہ سپریم کورٹ جو ہے وہ لائف ٹائم ڈسکوالیفیکیشن ختم بھی کر دے گی. لیکن میرے خیال میں تو اس کو ایسے انٹرپریٹ کرنا چاہیے کہ اگر کسی کی رگوں میں شریف کا خون جو ہے وہ بہتا ہو تو اس کو 10-15 ہزار ووٹ کی لیڈ بھی ملنی چاہیے, اور ان کو کرپشن کی اجازت بھی دے دینی چاہیے بائی لا, اور یہ بھی جو ہے وہ قانون میں لکھ دینا چاہیے کہ اگر شریف خاندان کا کوئی ہو اور وہ زندہ ہو تو پاکستان کا پرائم منسٹر کسی اور کو بننا نہیں چاہیے. ان کو جنرلز کو BMW کی چابیاں بھی دینی چاہیے, اور جب دل چاہے تو جنرلز کو ہوا میں جو ہے وہ PIA کی جہازوں میں پاکستان سے باہر بھی نکال دے گا. سر, ہمارے ملک کا ویسے یہ المیہ نہیں ہے جھگڑا صاحب, یہ جو بات آپ کریں گے سبھی سیاسی جماعت کو معذرت کے ساتھ بشمول پاکستان تحریک انصاف کے لگتا ہے کہ ان سب کے پاس یہ انٹائٹلمنٹ ہونی چاہیے جو ابھی آپ نے بتائی ہے کہ اقتدار بھی آپ ہی لوگوں کے پاس ہونا چاہیے, کوئی الزام بھی آپ ہی لوگوں پہ. آئی ایم ٹاکنگ, میں irrespective آف پارٹی بات کر رہی ہوں کہ یہاں پر ہر پولیٹیکل پارٹی کا یہی مائنڈ سیٹ ہے. آپ ہسٹوریکلی آپ پیٹرن اٹھا کے دیکھ لیجیے, آپ جا کے کسی سے بات کر کے دیکھ لیجیے. نہیں, میں ویسے ایز اے PTI آفس بیئرر نہیں بات کر رہا. ہاں, دیکھیں, ہمارے تاریخی طور پہ سارے ادارے جو ہے وہ ان کی پرفارمنس کبھی بہتر بھی رہی ہے, اور میرے خیال میں فی الحال ہماری جوڈیشری میں ایک سٹرگل جو ہے وہ باقی جاری ہے جو قابل دید ہے, جو کہ کوشش کر رہی ہے کہ اپنی انڈیپینڈنس ایگزرٹ کرے. اس میں ضروری نہیں ہے کہ ہر فیصلے کے ساتھ ہم ذاتی طور پہ یا پارٹی کے طور پہ اگری کریں, لیکن اگر آپ یہ مان بھی لیں کہ یہ فیصلہ ٹھیک ہے تو پھر 2018 میں ٹھیک نہیں تھا, اگر 2018 میں ٹھیک تھا تو پھر آج کیوں چینج ہو رہا ہے, اور اگر آج صحیح بھی ہے
تو جو ایک پرسپشن بڑی کلیئر مل رہی ہے کہ نواز شریف کو ایون فیلڈ سے آنے دیا گیا, ان کو جلسہ دینے دیا گیا, ان کو ریکارڈ سپیڈ پہ جو ہے وہ جسٹس مل رہی ہے, وہ اس پہ بھی ایک سوالیہ نشان اٹھائے گا, کیونکہ کسی کے لیے بھی اچھا نہیں ہے. جیسے آپ نے کہا کہ کسی نہ کسی وقت پہ ہر کسی پہ جو ہے وہ اٹھتی ہے. بالکل, کیونکہ دیکھیں یہ سوال تو پھر آن دا کاؤنٹر آپ لوگوں سے بھی تو کیا جاتا ہے نا کہ ماضی کی عدلیہ جو نواز شریف صاحب وغیرہ کو کارنر کری تھی, اگر وہ ٹھیک تھی, جو ان کا کہنا ہے کہ انہیں کارنر کیا جا رہا تھا, تو پھر آج کی عدلیہ کیسے غلط ہے جو کہ آپ لوگوں کا کہنا ہے کہ آپ لوگوں کو یہ لیگل سسٹم ملک کا جو ہے کارنر کر رہا ہے؟ میں نے آج کی عدلیہ پہ کوئی سوال نہیں اٹھایا اس ٹائپ کا. میں تو صرف آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ عام انسان کیا دیکھ رہا ہے, اور یہ ایک حقیقت ہے کہ جو نواز شریف کی انپاپولیرٹی ہے وہ تاریخی ہے آج. اسی کی وجہ سے آج کل پنجاب پولیس ایک بلڈ تھرسٹی فورس بنی ہوئی ہے, اور کسی طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کے فرسٹ ٹیئر, سیکنڈ ٹیئر, تھرڈ ٹیئر تب کو روک رہی ہے. اس کا تعلق نون لیگ سے کیسے ہے سر؟ پولیس کر رہی ہے, آپ پولیس کو کرٹیسائز کریں, میں بھی کرتی ہوں, صبح شام یہاں کنڈیم کرتی ہوں جو کچھ ہوتا ہے, بٹ اس کا تعلق کسی بھی سیاسی جماعت سے کیسے ہے؟ جب آپ نے یہ پرسپشن کریٹ کر دیا کہ نواز شریف کی ایکچوئل کنگز پارٹی ہے, کہ ان کو لایا جا رہا ہے, جب ایز اے کانوکٹ ان کو واپس آنے دیا گیا, اور فی الحال آپ کے پاس 2 ایکس پرائم منسٹرز ہیں, ایک کنوکٹڈ نہیں ہے اور وہ جیل میں, دوسرے کو بیل پہ بیل مل جاتی ہے, دوسرے کی لائف ٹائم ڈسکوالیفیکیشن کے باوجود ان کے کاغذات ایکسیپٹ کر دیے جاتے ہیں, ایک کے پارٹی کے ٹاپ 200 لیڈر میں 180 کے کاغذات جو ہے وہ ریورس ہو جاتے ہیں. خانہ میں کنوکٹڈ تو ہے نا سر, سزا معطل ہے لیکن کنوکشن تو بھی برقرار ہے. سزا معطل ہے, لیکن جو ان کی بیلز کی سپیڈ ہے ہیئرنگ کی, اس میں اور نواز شریف کی بیلز کی جو سپیڈ ہے, جو دونوں کو جو انصاف دستیاب ہے, اس میں فی الحال زمین آسمان کا فرق ہے نا. بالکل ٹھیک ہے, چلیں میں اسی نقطے پہ کوہستانی صاحب کو گفتگو میں شامل کر لیتی ہوں. سر آپ نے جھگڑا صاحب کی گفتگو سنی, یہ تاثر جو ہے پاکستان مسلم لیگ نواز کے لیے کہ جی کنگز پارٹی ہیں آپ لوگ اس وقت, اور سارا معاملہ نواز شریف صاحب کے لیے ان کو سب کچھ ٹھیک کر کے گراؤنڈ سیٹ کر کے دیا جا رہا ہے, یہ تاثر آپ کو نہیں لگتا کہ آپ لوگوں کی پارٹی کے لیے بڑا ڈیمیجنگ ہے؟ یہ کہاں سے بن رہا ہے, کیوں بن رہا ہے؟ کیونکہ جو بات ابھی جھگڑا صاحب کر رہے ہیں کہ کسی ایک کو ڈیل کرنے کی سپیڈ سسٹم کی بڑی سلو ہے, کسی دوسرے کو ڈیل کرنے کی بہت تیز ہے, اور ریلیف پہ ریلیف ملتا جا رہا ہے, تو پھر امپریشن تو بنتا ہے نا سر. دیکھیں, اس ملک کی بڑی بدقسمتی ہے, ایک اہل شخص کو جس نے 8.5 سال 3 دفعہ کے وزیر اعظم بنے ہیں, ان کی کارکردگی, ان کے لگائے ہوئے پروجیکٹ, ملک کی ترقی اور خوشحالی کے لیے ان کا کام, جس کو ہم اور عوام اور مسلم لیگ نون کے ووٹر سپورٹر, جس کو 2018 میں بھی 1 کروڑ 32 لاکھ ووٹ پڑے ہیں, ہم ایک اہل شخص کو نائل قرار دیا گیا, کہا گیا کہ یہ صادق امین نہیں ہے. ایک نائل شخص جس نے 4.25 سال پاکستان کی تباہی کی ہے, اس کو صادق امین قرار دیا گیا, اور یہ سب کچھ کیا گیا نواز شریف صاحب کو نشانہ بنا کے پاناما کے کیس میں اقامہ کی بنیاد پہ, اور ان کے خلاف یہ جو ججز ہیں, جن ججزوں نے بغض میں فیصلے دیے ہیں, پاکستان کے اسی سپریم کورٹ سے بھٹو کے خلاف بھی فیصلہ آیا, عدالتی قتل ایک قرار دیا گیا. اسی طرح نواز شریف صاحب کو نائل ساری زندگی کے لیے قرار دے کر صرف بغض نواز شریف میں اور ایک پروجیکٹ لانچ کرنے کے لیے یہ سارے ججز جو مجھے صرف ایک چھوٹی سی بات اگر آپ آج سمجھا دیں اس پروگرام میں کہ یہ جو بغض تھا یہ کیسے 2-4 سالوں میں ختم ہو گیا؟ کیونکہ اب تو ختم دکھائی دیتا ہے, اب تو جو بایو میٹرک ہے وہ کرنے کے لیے وی آئی پی لاؤنج ایئرپورٹ میں لوگ چلے جاتے ہیں, اب تو ایک کنوکٹڈ انسان آتے ہی جلسہ گاہ میں پہنچ جاتا ہے, تو کہیں نہ کہیں سے تو ریلیف مل رہا ہے نا سر. وہ کیسے مل رہا ہے پھر؟ اگر ماضی میں بغض تھا, یہ بغض کیسے ختم کیا آپ لوگوں نے؟ دیکھیں, اس وقت کی جو اسٹیبلشمنٹ تھی وہ اعلی کار بنی اس عمران خان کے لیے, اور وہ ججز استعمال ہوئے, جس طرح ہم کھل کے کہتے ہیں, ہمیشہ کہیں گے. ابھی جو اس وقت چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز صاحب جو چاہتے ہیں اس ملک میں, جو پارلیمنٹ کی بالادستی, جو جمہوریت پسند, وہ اس ملک میں جمہوریت اصولوں کے, میں سمجھتا ہوں وہ جو فیصلے جس طرح ہمارے موجود پیپلز پارٹی کے سینیٹر صاحب شہادت صاحب نے بتایا, وہ براجمان ہوئے. اس وقت وہ اسٹیبلشمنٹ ہے جو کہتی ہے کہ ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے. انہوں نے برملا کہا نئی اسٹیبلشمنٹ کے, ہم سے سیاسی غلطیاں ہوئی ہے. تو یہ تاریخ نے واضح کر دیا تھا نواز شریف صاحب بے گناہ تھا,
उसको ये सब कुछ, ये सजा सुनाना, ये नाअहली का दाग लगाना, मगर इसका नुकसान पाकिस्तान को हुआ है। तो पाकिस्तान अच्छा, आप ने लोग जो सफर कहते हैं किया ना है सर, पौने नुकसान 4 साल पाकिस्तान में, को हुआ है, सिस्टम की कंटिन्यूटी की हद तक तो शायद आपसे इत्तेफाक किया जा सकता है, लेकिन जब आप लोग कहते हैं कि कारकर्दगी थी उसके पीछे मियां साहब की, तो सर बाकी जमातें एक दूसरे पर इल्जाम लगाती हैं। आप लोगों के केस में तो आपकी अपनी जमात के अंदर से लोग उठ कर कह रहे हैं कि आपकी जमात की कारकर्दगी नहीं थी, उसका आज नुकसान उठाना पड़ रहा है। अभी रिसेंट केस इन पॉइंट जो है वो मोहम्मद जुबैर साहब है, वो कहते हैं जी 16 महीने इस मुल्क की मईशत की जो तबाही हुई है उसकी जिम्मेदारी इमरान खान पर नहीं डाल सकते, हम जिम्मेदार हैं। देखिए, कारकर्दगी है या नहीं, कोई एक शख्स टीवी पे बैठ के उसका, या मैं या कोई और नहीं कह सकते। सर तर्जुमान थे वो मियां साहब के भी, मरियम बीबी के भी, वो मईशत के मामलात को देखते हैं आपकी हुकूमत में। जी, मैं कह रहा हूं, अगर पाकिस्तान में नवाज शरीफ साहब का विजन नहीं था, अगर वो पाकिस्तान को तरक्की की तरफ नहीं लेके जा रहे थे, उसने मोटरवेज नहीं बनाए, उसने एटमी धमाके नहीं किए, उसने पाकिस्तान की मईशत को दुनिया की बेहतरीन मईशत नहीं बनाया, तो पाकिस्तान के अवाम बुरे हालात में, जब हमारे खिलाफ सब एक थे, 2018 में 1,32,00,000 वोट पड़े। 21 अक्टूबर को जो लाखों लोग लाहौर में नवाज शरीफ साहब का इस्तकबाल करने पहुंचे, वो इसलिए पहुंचे हैं कि वो नवाज शरीफ साहब को मसीहा समझते हैं इस मुल्क का। वो समझते हैं कि इस मुल्क को जो आज चैलेंजेस है उससे नवाज शरीफ, उसकी पार्टी निकाल सकती है। तो अगर पार्टी का बंदा कोई अगर जाती तौर पे कोई बातें करता है, मुझे किसी से इख्तिलाफ नहीं है, जमहूरियत है, कोई जुबैर साहब बात करता है या शायद खाकान अब्बासी करता रहा है या मिफ्ता इस्माइल जी, उनका पॉइंट ऑफ व्यू है, जाती उनकी राय है, ये देना हर किसी का, अगर वो समझते हैं बेहतर तो करें। मैं इस पे, मेरे भाई ने जो कहा है कि नवाज शरीफ के लिए सब कुछ है, तो मैं ये कहता हूं कि इमरान खान के लिए अगर एस्टेब्लिशमेंट उसकी मदद करे तो वो एस्टेब्लिशमेंट बेहतर है, अगर जज उसके हक में फैसले दे वो जजेस भी बेहतर है, अगर सिस्टम उसकी मदद करे तो सब कुछ बेहतर है, वरना वो इदारों पे हमले भी करेगा, वो 9 मई भी करेगा। मैंने जो झगड़ा साहब से बात कही थी वही आपके लिए भी कहूंगी सर, कि ये आप सब करते हैं, जब आपको सूट करता है, माजी में आपको नहीं सूट करता था, अदलिया भी बुरी थी, एस्टैब्लिशमेंट भी बुरी थी, आज आपके लिए राह हमवार है, आज अदलिया भी बहुत अच्छी है। हम सिर्फ इस मुल्क में कानून की हुक्मरानी, सिविल बालादस्ती चाहते हैं, पार्लियामेंट का रोल, पार्लियामेंट सिविल बालादस्ती के ऊपर भी बात करते हैं, मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है, ब्रेक से वापस आएंगे तो बात करेंगे, क्योंकि कारकर्दगी तो हर सियासी जमात जब इक़्तिदार में आती है तो उनके पास होती है बताने के लिए, लेकिन दुनिया की बेहतरीन मईशत बहरहाल हम कभी नहीं बने। एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक से वापस आके मजीद इस इशू पर बात करते हैं, हमारे साथ रहिए।